हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे। तो मैं बनाने लगी थी बच्चों के लिए शवारमा। एक मेरे बेटे को बड़ा ही पसंद है शवारमा, पिज़्ज़ा और ये जंक फूड वगैरह। मेरी पर यही कोशिश होती है मैं इनको ना ही बना कर दिया करूँ, क्योंकि मैदा उसमें यूज़ होता है। तो मैदा जो होता है वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। लेकिन 6 महीने बाद 1-2 दफ़ा बना के देना चलें, इसमें तो कोई हर्ज नहीं होता। तो यहाँ मैं बनाने लगी थी उनके लिए शवारमा, और ऐसे खुश हो रहे थे जैसे उन्होंने कभी खाया ही नहीं। बच्चों को चाहे आप जितना मर्ज़ी बाहर ले जाओ, जितना मर्ज़ी खिला पिला लो, लेकिन जो घर में माँ बना कर देती है ना, उसकी खुशी ही और होती है। मैं आप लोगों के साथ एक बात आज करूँगी कि हर किसी की ज़िंदगी में ना कोई दुख, दर्द, तकलीफ़ ज़रूर होता है। किसी की ज़िंदगी इस चीज़ से खाली नहीं होती। अगर आज खुशियाँ हैं तो कल गम भी होता है, अगर गम आएगा तो खुशियाँ भी आएंगी। हमने खुशियों को लेकर, गम को लेकर किस तरह चलना है, किस तरह इनको ऑन कर कर अपनी ज़िंदगी को एक लाइन पर लेकर चलाना है। क्योंकि किसी भी दर्द जो होता है ना, कोई भी गम, उसको रोकने का वाहिद तरीका पता है क्या है? कि उस हकीकत को तस्लीम कर लिया जाए कि जो कुछ हो रहा है अल्लाह की मर्ज़ी से हो रहा है, इसलिए अल्लाह पर छोड़ दो। और एक बात मेरी याद रखें, कभी भी आपको दुख, दर्द, तकलीफ़ आए ना, तो लोगों को ना बताएं। लोगों के सामने अपना रोना ना रोएं, क्योंकि लोग उस वक्त तो आपका रोना सुन लेंगे, लेकिन पीठ पीछे आपका तमाशा बनाएंगे। इसलिए जो गम आपका है, जो दर्द आपका है, वो आपका ही है। लोगों को बताने से वो कम नहीं हो जाएगा, लोगों को बताने से वो ख़त्म नहीं हो जाएगा। ख़त्म तब ही होगा जब आप उसको तस्लीम करेंगे, जब आप अल्लाह से लो लगाएंगे। इसलिए लोगों को अपने ऊपर हंसने का मौका मत दें, खुद स्ट्रॉन्ग बने। उससे क्या होगा कि बड़ी से बड़ी तकलीफ़ भी जो है ना, आपको वो थोड़ी कम लगेगी, क्योंकि आपका अल्लाह पर तवक्कुल हो जाएगा ना, अल्लाह पर बिलीव हो जाएगा। इसलिए और मैं आप लोगों के साथ जॉइंट फैमिली के जो रिश्ते हैं, उनमें जो कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, उनमें जो आजमाइश आती है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर इसलिए करूँगी कि कुछ मेरी बहनें जो हैं न्यू शादी होकर गई होती है ससुराल में, तो उनको पता नहीं चलता कि हम लोगों ने ससुराल में किस तरह एडजस्ट करना है। जिस तरह ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं ना, इसी तरह ससुराल वाली ज़िंदगी भी कोई फूलों की सेज नहीं, वहाँ भी कांटे भी हैं साथ। और आपने इन कांटों के साथ कैसे एडजस्ट करना है मैं बताती हूँ। कभी भी ससुराली रिश्तों के साथ दिल से मत चलें। जस्ट 40 या 30% दिल इस्तेमाल करें, बाकी 60-70% इनके साथ दिमाग के साथ चलें। जब आप इनके साथ दिल से चलेंगी ना, तो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा, आपको बहुत दुख मिलेंगे, दर्द मिलेंगे, क्योंकि ये ससुराली रिश्ते जो होते हैं ना, वो कभी किसी के सगे नहीं होते। पीठ पीछे हमेशा आपको बातें ही करते हैं, पीठ पीछे आपकी बुराइयां ही करते हैं। आप चाहे इनके लिए अपने गुर्दे भी बेच देंगे ना, ये आपका फिर भी सगे नहीं होंगे। इसलिए चालाक होशियार बने, हाज़र जवाब बने, इनको जवाब देना सीखें, इनकी चालाकियों पर इनकी चालाकियाँ बताना सीखें, इनकी चालाकियाँ देखकर खामोश ना हो जाया करें, इनको इज़्ज़त मान ना दिया करें। मैं ये नहीं कह रही कि मुंह पर बदतमीज़ हो जाएं, बदतमीज़ करें, गाली गलौज करें, अस्तगफिरुल्लाह, ये नहीं कह रही, लेकिन तमीज़ के दायरे में रहकर इनकी चालाकियाँ भी बताई जा सकती हैं। तमीज़ के दायरे में रहकर इनको हाज़र जवाबी से जवाब भी दिए जा सकते हैं। सब कुछ बदतमीज़ी से नहीं होता। जब दूसरे आपकी कोई इज़्ज़त और मान नहीं रख रहे, तो आपको क्या ज़रूरत है इनकी चालाकियों पर इनका इज़्ज़त मान रख कर ख़ामोश होने की। होशियार हो जाएं। कुछ मेरी बहनें जो होती हैं वो बड़ी मासूम होती हैं, शादी के 10-15 साल धक्के खाने के बाद फिर उनको पता चलता है, फिर उनको अकल आती है, लेकिन मज़ा ख़त्म हो जाता है। फिर फ़ायदा भी नहीं रहता। जब आप इतने साल यूज़ हो जाएं, जब आप इतने साल धक्के खा लें, फिर आपको अकल आए, तो फिर फ़ायदा क्या। इसलिए किसी की वीडियो सुनकर उससे कुछ सबक हासिल करें, मोटिवेट होकर उस चीज़ को अपनाने की कोशिश करें कि हो सकता है ये बंदा या बंदी हमारे लिए कोई बेहतर बात कर रही हो, हमें कोई फ़ायदे वाली बात हासिल हो रही हो, तो उसको सोचें, उसको गौर करें कि आया कि ये वाकई सही कह रही है। फिर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं सही कह रही हूँ। सही बात है। ये इन रिश्तों के साथ ना मैंने बड़े धोखे खाए हैं, बड़े दिल से निभा निभा के भी देख लिया है, कोई फ़ायदा नहीं होता।
صرف اپنی فیملی کو پرائورٹی دیں، اپنی فیملی میں بچوں کا، اپنے خامند کا خیال رکھیں۔ اگر آپ اپنی فیملی میں بچوں اور خامند کو پیچھے کر کے ان رشتوں کو آگے کریں گی نا، ملنا تو پھر بھی کچھ نہیں، کیونکہ وہ تو پھر ٹھوڈی کران گے تو ایسا پھر ٹھوڈ کران گے کہ تو لگ سمجھ جاوے گی۔ میں نے اپنے خامند کو پیچھے کر کے، میں نے اپنے خامند کی باتوں کو اگنور کر کے بڑے رشتے نبھائے ہیں، بڑا کچھ کیا ہے، لیکن ملا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں یہ صرف اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ تجربے ہوتے ہیں، ان سے تجربوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے، پھر ان سے پازیٹیوٹی حاصل کرنی چاہیے، نہ کہ آپ نیگیٹو ہو کر تو لڑائیاں شروع کر دیں۔ لڑائیاں نہیں کریں، خاموشی اختیار کریں۔ خاموشی میں بھی بڑا ہی سکون ہے اور بڑا ہی فائدہ ہے۔ یہ تو جب آپ خاموشی اختیار کریں گے پھر پتہ چلے گا۔ اگر کوئی آپ کو رشتوں میں اہمیت نہیں دیتا، مان نہیں دیتا، آپ کی ویسے عزت نہیں کرتا جس طرح آپ کرتے ہیں، تو پھر خاموش ہو جائیں، اس سے دور ہو جائیں، کوئی فائدہ نہیں۔ اور ایک بات اور کروں گی، کچھ لڑکیاں شادی کے شروع میں ہی جاتے یہ چاہتی ہیں کہ سسرال والے ان پہ فدا ہو جائیں، یا خامن یا ساس سسر ہیں سارا خرچہ ان کے ہاتھ میں دے دیں۔ ایسا نہیں ہوتا۔ شادی کے 4-5 سال تو ہر عورت کو، ہر لڑکی کو دھکے ہی کھانے پڑتے ہیں۔ ویسے اگر آپ کا خامند آپ کو خرچہ تھوڑا بہت دے دے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن پورے گھر کا خرچہ ایک نئی لڑکی کے ہاتھ میں پکڑا دینا، یہ طریقہ بھی نہیں ٹھیک ہوتا، نہ یہ سسرال میں چلتا ہے۔ آپ نے اگر اپنی عزت بنانی ہے، کوئی مقام حاصل کرنا ہے، تو سب سے پہلے آپ کو قربانی دینی پڑے گی، کیونکہ آپ نہیں آئی ہیں اس گھر میں۔ 10 لوگوں نے آپ کے لیے نہیں بدلنا، ایک انسان نے بدلنا ہے 10 لوگوں کی خاطر۔ ہمیں بھی شادی کے شروع سال کوئی خرچہ نہیں ملتا تھا، ہماری ساس کے پاس ہی جاتا تھا، خاوند ایون کہ 1 روپیہ بھی نہیں رکھتے تھے۔ ہم نے اپنی ضرورتوں کے لیے خاوند سے ہی کہنا ہوتا ہے، لیکن ماں باپ کو بھی تو بیٹوں نے ہی دینا ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ توقع مت کریں کہ جاتے ہی خاوند آپ کو سارے پیسے پکڑا دیں۔ اس بات پر کئی لڑکیاں اپنا گھر بھی خراب کر لیتی ہیں، ناراض ہو کر میکے جا بیٹھتی ہیں۔ تو آپ نے یہ کام نہیں کرنا۔ سب کچھ ایک لڑکی کا ہو جاتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ گھر بھی ہو جاتا ہے، خرچہ بھی ملتا ہے، بچے بھی آ جاتے ہیں، سب ضرورتیں بھی پوری ہوتی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان سب کا بھی ایک وقت ہوتا ہے۔ وقت سے پہلے اگر آپ مانگے گی، وقت سے پہلے اگر آپ لڑائیاں ڈالیں گے، تو پھر تو کام خراب ہی ہوگا۔ آپ اپنا ہی گھر خراب کریں گے، اپنے ماں باپ کو ہی پریشان کریں گے، کیونکہ اس طرح کرنے سے تو پھر آپ کے ماں باپ پریشان ہوں گے نا۔ جب بیٹی ایک گھر جا کر بیٹھ جاتی ہے تو پریشانی کس کے لیے بنتی ہے؟ ماں باپ کے لیے۔ لہٰذا ایک لڑکی کو یہ سٹیپ کبھی نہیں لینا چاہیے۔ میں یہ ساری باتیں اس لیے آپ سے کر رہی ہوں کہ میرا خود کا 17 سال کا تجربہ ہے، اور 17 سال کے تجربے کی بنا پر آپ لوگوں سے یہ باتیں شیئر کر رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے میری باتیں کسی کے دل پر اثر کریں، کسی لڑکی کی زندگی بچائیں، کسی لڑکی کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو تھوڑا سا چینج کر دیں۔ تو اس بات کی مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ اگر میری باتوں کی وجہ سے کوئی لڑکی اپنے آپ کو چینج کر لے، کوئی لڑکی پازیٹیوٹی کی طرف آ کر اپنا گھر بنا لے، اپنا گھر بسا لے۔ اگر ایسا ہے تو پلیز آپ لوگ مجھے کمنٹ کریے اور مجھے بتائیے، تو اس سے موٹیویٹ ہو کر میں آپ لوگوں کے لیے مزید اور ایسی ویڈیوز لے کر آؤں گی، مزید آپ لوگوں کے ساتھ باتیں شیئر کروں گی۔ تو آپ لوگ مجھے کمنٹ کر کے پر ضرور بتائیے گا، میں آپ کا ویٹ کروں گی۔ یہاں میرے شوہر میں ریڈی ہو رہے تھے، تو یہ میں نے 3 کپ میدا لیا تھا، جس سے میرے تقریباً 10 شوار میں بنے تھے۔ تو وہ بچوں کو بھی پورے آ گئے میرے گھر، میری نند آئی تھی گیسٹ، اس کے بچے تھے، پھر ان کو بھی میں نے دیے۔ جب کبھی بیٹیاں آتی ہیں نا، تو جو آپ اپنے بچوں کے لیے بناتے ہیں نا اسپیشل، ان کے بچوں کو بھی لازمی کھلایا کریں۔ اس سے ایک عزت کا احساس ہوتا ہے۔ جو بیٹی آئی ہوتی ہے، نہیں تو میں نے کچھ بہویں ایسی دیکھی ہیں وہ صرف اپنے بچوں کو کھلا کے ادھر ادھر سائڈ پہ کر لیتی ہیں، اور جو نند آئی ہوتی ہے ان کے بچوں کو پوچھتی بھی نہیں۔ یہ بہت ہی گھٹیا حرکت ہوتی ہے۔ جو بیٹی ہوتی ہے نا، اس کو عزت دیا کریں، مان دیا کریں، پھر ہی آپ کو کچھ حاصل ہوگا۔ ادروائز جب بیٹیاں روتی ہیں نا، روتی ہوئی گھر سے جاتی ہیں، تو پھر نسلیں ہی ہل جاتی ہیں۔
اچھا جی، تو یہاں میرے جو 10 شوارمے تھے وہ بن کر ریڈی ہو گئے تھے، پھر میں نے سب بچوں کو دیے، بچے بہت خوش ہوئے۔ جب پتہ ہے آپ کو گھر کے جو شوارمے ہوتے ہیں نا، وہ ہوم میڈ شوارما، صاف ستھرا بنا شوارما جو ہوتا ہے وہ بہت ہی مزے کا ہوتا ہے۔ آپ بھی بچوں کو گھر کا صاف ستھرا کھانا دیا کریں بنا کر، اور کوشش یہ کیا کریں کہ میدے والی چیزوں سے اوائڈ کیا کریں۔ میں تو خود تو میں نے کھایا نہیں تھا، کیونکہ مجھے نا اس کے اندر جو ایسٹ ڈلتی ہے نا اس کی بڑی بری اسمیل لگتی ہے، تو بس میں نے بچوں کو کھلا دیا تھا اور باقی بچوں کو بھی کھلا دیا تھا۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک شیئر کر دیں۔ بائے۔